जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और बात हम कर रहे हैं आज जैसे योम एहतजाज है पाकिस्तान में शिया किलिंग के ख़िलाफ़, जियो चैनल के ख़िलाफ़, और इसके अलावा वीक रिव्यू भी है। इस पर आपने जो पहले हिस्से में जो लोग आए उनका बहुत शुक्रिया। तो बस यही बात हो रही है, हमारी व्यूवर्स भी इसी पर बात कर रहे हैं कि वाबस्तगियाँ चल रही हैं किसी की अगर सियासी जमात के साथ है, अगर वो स्याह कर रही है, सफ़ेद कर रही है, बस ठीक है वही हो रहा है। और जो अदालतें हैं, जो इदारे हैं, अहम तरीन अदालतें हैं, उस हवाले से वो भी अपने अपने मकासद में है कि जो भी हुक्मरान हैं उनके साथ उनके अगर बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है तो हुक्मरान कुछ भी कर लें तो बिल्कुल ठीक है। और अगर हुक्मरानों के साथ कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं बन पा रही तो वज़ीर आज़म को भी तलब किया जा रहा है, सब कुछ केसेस भी बनाए जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वही बात कि इंसाफ जो है, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए जा रहे, कोई रुकावट ज़रूर आगे आ जाती है। तो इसका क्या फ़ायदा जब ये हमारे इदारे इसमें अपनी कामयाबी हासिल नहीं कर पा रहे, और ख़ास तौर पे जब इंसाफ का कटहरा जो है और जो भी वहाँ पर मुजरम खड़ा है या मुल्ज़म खड़ा है उसको ये नहीं पता कि अगर उसकी वाबस्तगी या उसकी कोई सिफारिश नहीं है तो उसको सज़ा भी दे दी जाएगी। बहुत से ऐसे लोग, जैसे हम मुहर्रम उल हराम का जुलूस निकाला गया, 76 के करीब लोग पकड़े गए और उन पे अब फ़र्द जुर्म भी आयद कर दी गई है। और ऐसे तालिबान जो कत्ल करते हैं उनकी वीडियोज़ मौजूद है गर्दनें काटने की, उनके साथ वो मुज़ाकरात करने को तैयार है। तो ये जो दोहरी पॉलिसी है, दोहरा मेयार है, ये एक इंसाफ में भी आ जाए तो फिर ये एक आखिरी समझे कि आखिरी स्टेप है, वो फिर आगे गहरी खड़ी है या बहुत ही ज़्यादा तारीख ही है कि उसके बाद फिर पाकिस्तान की जो सूरत हाल वो मज़ीद बिगड़ेगी, बेहतर नहीं होगी। तो यहीं से वापस आना है तो ऐसे धरनों में और ऐसे जुलूसों में, ऐसी जो भी बेदारी के हवाले से कोई भी कॉल दी जाती है उसमें शामिल होना हम सबकी अवलीन तरजीह होनी चाहिए। कॉलर हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये कहता हूँ कि अहले बैत की जो उन्होंने गुस्ताखी की है इसके हक में तो सिंध के शहर ठट्ठा में हिंदुओं ने भी एक जुलूस निकाला है, तो मुसलमानों के लिए तो फिर जिसने नहीं निकाला या कुछ नहीं किया तो बहुत बुरी बात है। अभी मैं ये कहता हूँ कि ये उर्दू लाइन में जो लिखा हुआ आ रहा है, मैं पहले कुरान पाक से जितने हम दूर हैं उतने ही हम जलील हो रहे हैं। अभी कुरान पाक में जब है कि दुश्मन को आप मौका न दो, अपनी हिफाजत के लिए हथियार रखो, तो हमारे पास अपनी हिफाजत के लिए एक या 2-3 मोबाइल होते हैं पॉकेट में पड़े, हथियार तो होता नहीं, सुन्नत तरीका हथियार रखना है। और ये उर्दू लाइन में आज किसी खैबर पख्तूनख्वा की शिया उलमा कौंसिल के चेयरमैन ने लिखा है कि हज़रत अली शेर खुदा 25 साल तक एहतजाज करते रहे, उन्होंने लड़ाई नहीं की, ये किसके आगे वो एहतजाज करते रहे। उन्होंने तो खारजियों को भी 3 दफा समझाया, जब नहीं समझे तो 12,000 खारजी थे और 4,500 मुसलमानों ने हमला करके उनको जेर किया। तो ये अगर हमारे उलमा से दूसरे महीने कर लीजिए, जो पीर है बिल्कुल उसने ठीक है, पीरों पे बात करो, पीर सारे अहले बैत के आशिक बने, हुजूर के आशिक बने, बस अपने अपने उस बैठकों में बैठे वो खा रहे हैं, लोगों को भी निकम्मा किया, उनसे पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, इनको एक जहाज में इकट्ठा करके अतौरों की तरह जहाज को ही मेहरान में डबो देना। उलमा भी मैंने कोई नहीं देखा, कोई आलम मैंने नहीं देखा किसी अदालत में खड़ा हुआ एहतजाज तो छोड़ो, अदालतों में नहीं देखा, न शिया न सुन्नी। अहमद रजा है वो सुन्नी है, वो भी आलम दीन नहीं है, आम जवान है। तो ये सब पे अल्लाह की लानत हो। शहजादे सर, आप क्या कहने, आपने पूरा भरपूर आपने एक मौका दिया गया आपको आज़ादी राय का, और आपने चलते चलते एक सारी बात उलट कर दी, और जो भी आप कह के गए पता नहीं कोई लोग आपसे इत्तेफाक करें या नहीं करें। आप ऐसे जवान हैं कि आपने कभी कोई हमारा जो मजहबी प्रोग्राम चलता है, हमारा दीनी प्रोग्राम चलता है, उलमा कराम का प्रोग्राम चलता है, सवाल जो आपके प्रोग्राम में आपने कभी भी कॉल नहीं की, और आप इस प्रोग्राम में आते हैं और बिल्कुल बेहंगम सी आप ना नाम बताते हैं, कभी कोई नाम बताते हैं, कभी दूसरा नाम बताते हैं, बेलगाम घोड़ी की तरह आप दौड़ते चले जाते हैं। और हम भी, क्योंकि ज़ाहिर है ऊपर नंबर लगा है, आज़ादी राय देना हम सबका ये फ़र्ज़ भी है, लेकिन इससे ज़रूर हमें पता चलता है कि आप और आपकी तरह के जो लोग हैं वो इस वक्त दुनिया में मौजूद हैं। और जिस हथियार की आपने बात की कि हर मुसलमान हथियार, ये एक बहसियत कौम या बहसियत मुमलिकत जो हथियार इस वक्त पाकिस्तान के पास है, तो ये अब जगह जगह इसकी एक जो गिरावट की वजह यही तो है कि हर बंदे के पास अब हथियार भी है, मोबाइल भी होंगे लेकिन हथियार भी है। तो ये जो नाजायज़ असला है, नाजायज़ हथियार है, अगर वो हुकूमत के पास ही हो या हुकूमत के पास वही कहता ऐसा बेहतरीन बंदोबस्त है कि अब तो पाकिस्तान एटमी ताकत है, बैरूनी तौर पे पाकिस्तान को कोई भी हिला नहीं सकता, कोई उसको मैली आँख से देख नहीं सकता,
تو یہ ہتھیار ختم کرنے ہوں گے. اور آپ کوئی جو ہمارا دینی پروگرام چلتا ہے, علماء کرام کا پروگرام چلتا ہے, کچھ سوال جو آپ کوئی بھی آپ جو بات کرتے ہیں اس میں سوال پوچھیں اور ان سے ان کا جواب لیں, اور تھوڑا سا ٹھہر جایا کریں تاکہ آپ سے کچھ بات ہو جایا کرے. آپ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اور بالکل اپنا جو ہے وہ چلیں, آپ آتے رہیں, ہم آپ کو ویلکم ہی کہیں گے, لیکن اس سے کوئی لوگ آپ کی بات سے متاثر نہیں ہوتے ہوں گے, آپ کو بھی پتہ نہیں کن کن کلمات سے آپ کو یاد کرتے ہوں گے, یہ میں آپ کو بتاتا چلوں. یہ ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. ہمارے ساتھ کون, کہاں سے؟ جاوید جی لندن سے بول رہا ہوں. جاوید صاحب لندن سے. جی بسم اللہ. فاروق صاحب, سب سے پہلے تو جو اہل بیت کی تزئین کی گئی جس طریقے کے ساتھ, یہ قرآن پاک میں جب فرما دیا کہ ان کو پاک کر دیا, وہاں اہل بیت کی اتنی تعریف کی گئی, تو یہ اہل بیت کی اور قرآن پاک کی توہین تصور کی جانی چاہیے. جو لہجہ اختیار کیا گیا اس کی جتنے بھی بھرپور مذمت کی جائے وہ کم ہے. صحیح. دوسرا یہ ہے کہ جیسے کہ ابھی یہ بات چل رہی تھی کہ پاکستان میں لاہور میں بہت کچھ ہو رہا ہے, فلاں جگہ ہو رہا ہے, لیکن آپ یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پر بھی جو چیزیں ابھی انگلینڈ میں لنڈن میں ہیں وہ مانچسٹر میں نہیں ہے. جو مانچسٹر میں ہیں وہ دوسرے ٹونوں میں نہیں ہے. تو بڑے بڑے ٹونوں میں بڑی پلاننگ ہوتی ہے, وہاں پر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, باہر کے لوگ آتے ہیں, ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں, تو وہ اپنے فنڈنگ ہوتی ہیں. دوسرا رہ گیا کہ وہ جو چیف جسٹس صاحب کہا گیا تھا کہ کوڈ آف کنڈکٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ اختیار ہے, آپ نے ڈکلیئر کر دیا کہ میں اس آدمی سے ریلیشن رکھتا ہوں یا میں اس کا جاننے والا ہوں, لیکن جہاں تک انصاف کا تعلق ہوتا ہے وہ آپ کا ضمیر ہوتا ہے, اس میں بیٹھنا چاہیں یا نہ بیٹھنا چاہیں وہ آپ کو اختیار ہوتا ہے. یہاں پر بھی جو کونسل لیڈر بیٹھتے ہیں تو وہ پہلے ڈکلیئر کرتے ہیں کہ یہ آدمی میری وارڈ میں رہتا ہے, میں اس کو پرسنل جانتا ہوں, لیکن اگر اس کو کوئی کیس آتا ہے جیسے کہ لائسنسنگ کے آ جاتے ہیں, دوسرے معاملات آتے ہیں کونسل میں, وہاں وہ ڈکلیئر کر دیتے ہیں, تو اس میں آ کر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو جانتے ہیں کہ وہ میرے علاقے میں رہتا ہے, میں وہاں کونسلر ہوں, لیکن میرا پرسنل انٹرسٹ اس سے کوئی نہیں ہے. جو بھی فیصلہ کروں گا اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کر کے کروں گا. جہاں تک آپ نے بات کیا کہ شاہدرہ سے جو وہ جس کو کہہ رہے ہیں یہ جنگلہ بس جا رہی ہے, دیکھیے شاہدرہ سے اگر آپ لاری اڈا پہ جائیں تو 250-300 روپیہ لیتے ہیں رکشے والے. ابھی وہاں سے لوگ 30 روپے دے کے سیدھے وہاں پہنچ جاتے ہیں. تو جس چیز کی تھوڑی بہت افادیت ہو یا فائدہ ہو اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے, بجائے وہ تنقید پہ تنقید کرنا کہ وہ لوگ وہاں پر سارے برے ہیں, وہ ایسے کر رہے ہیں. اچھے لوگ بھی ہیں, دیکھا نا, ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا تو کر سکتی ہے, مگر آپ سب آپ کو لپیٹ میں وہاں پر اچھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, برے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. جو برے کام کر رہے ہیں ان کو برے لوگ ناموں سے یاد جا رہا ہے. قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا, لوگ آج ان کو یاد کر رہے ہیں, لیاقت علی کو یاد کر رہے ہیں. جن لوگوں نے اچھے کام کیے ہیں ان کو اچھا کہنا چاہیے, جو لوگ برے کام کرے وہ خدا کے بھی چور ہیں, ہمارے بھی چور ہیں. یہ کسی کی پرورش کی بات ہوئی کہ ان کے والدین ان کی کیسی پرورش کی ہوئی ہے, لیکن تنقید بائی تنقید نہیں ہونا چاہیے. ان کو حوصلہ افزائی بھی کرنی چاہیے جو اچھے کام ہمارے ملک میں ہو رہے ہیں. اللہ کرے کہ ہمارے ملک کو اللہ سلامت رکھے. وہاں پر جو حالات پیدا ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے ہیں, آج سکھوں کی کتاب کی بے حرمتی ہو رہی ہے, کل اور سے چیزیں جا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سے پاک و محفوظ کرے اور ہمارے ملک کو نظر بد سے بچائے. مہربانی, بہت شکریہ, بہت اچھا پیغام. اللہ حافظ جاوید صاحب. اور صحیح ہے, اگلے ویک کی انشاءاللہ کسی دن بات, یا بلکہ ٹاپک ہم نے پہلے بھی رکھا ہے, تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے, لیکن تنقید اس بات پہ ہوتی ہے کہ جو ترجیحات ہماری حکومت کے پاس ہے. بہت اچھی بات ہے کہ کوئی لوگ جو اگر 150 روپیہ کرایہ دیتے تھے تو وہ 30 روپے یا 40 روپے میں پہنچ جاتے ہیں, لیکن یہ بھی سوچیں کہ کتنے لوگوں کی جو روٹی ہے وہ کاٹ کے اگر کوئی اس قسم کی جو ہماری جو ترجیحات میں ان کو شامل کر لیا جاتے ہیں, یا لوڈ شیڈنگ اگر ختم کر کے بہت سے لوگوں کا چولہا وہ جل جائے, یا کسی کے گھر میں آمدنی آ جائے یا روزگار آ جائے, تو اس سے سب سے اولی ترجیح حکومت کی یہی ہونی چاہیے. یہ تمام جو منصوبے ہیں, تمام جو پروجیکٹس ہیں بہت اچھے ہیں, بہت ضروری ہیں, لیکن ان کو ایک سٹیپ بائی سٹیپ تک آنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ پاکستان بالکل بھوکا مر رہا ہے اور ہم جو ہے وہ ان ایسے پروجیکٹس میں اپنے آپ کو ہزاروں کھربوں روپیہ انویسٹ کر رہے ہیں کہ جس کا چلے ہونا بہت اچھی بات تھی, لیکن نہ بھی ہوتا, کسی اور جگہ یہ پیسہ استعمال ہوتا تو پاکستانیوں کا اس میں بھرپور فائدہ. اور یہ پاکستان ظاہر بات ہے کہ شاہدرہ والوں کا یا لاہور والوں کا یا پنجاب والوں کا نہیں, بلکہ پورے پاکستان میں جو تھر میں لوگ ایک دانے کا
یا ایک نوالے کی وجہ سے وہ فوت ہو گئے، شہید ہو گئے، تو ان کا بھی خیال رکھنا پاکستان کے پرائم منسٹر کا فرض بنتا ہے، نہ کہ وہ اربوں روپیہ لگا دے صرف شاہدرہ پہ یا لاہور پہ یا رائے ونڈ پہ. تو اس حوالے سے تھوڑا سا سوچنا ہوگا. بہرحال تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے. پازیٹیو جو ہم تو ڈھونڈتے رہتے ہیں کوئی پازیٹیو مل جائے، لیکن اگر نواز شریف صاحب کی یہ بات پر آپ اتفاق کرتے ہیں کہ ایک سال میں پاکستان بہت آگے نکل گیا ہے تو ٹھیک ہے، ہم بھی آپ مان لیتے ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی نظر آنا چاہیے کہ ٹھیک ہے آگے نکلا ہے. تو ٹائم ختم ہو گیا. آئندہ ہفتے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.